जी, तो मरियम की जो फ्रेंड हैं, जो हसन की फुप्पो हैं, उनका मौक़िफ़ भी आ चुका है। और कल जो वीडियो आई थी जिसमें हसन ने ये कहा था कि शादी के 15 दिन बाद ही मरियम अलग घर का मुतालबा कर रही है, और हमें यूँ लग रहा था कि शायद ये हसन और मरियम की मिली-भगत है, व्यूज़ का चक्कर है, दोनों चैनल्स को प्रमोट करना चाहते हैं और मतलब कि ये इस तरह की कंट्रोवर्सी बनाई जा रही है। लेकिन अब जी वो शायद नाम है उनका, शाहिदा जी ने जो बातें की हैं वो तो कुछ मतलब कि अलग ही कहानी सुना रही हैं। और उसके बाद जो ज़्यादा तशवीशनाक ख़बर है आपके लिए और मेरे लिए भी, क्योंकि मैं तो इसको समझ रही थी कि ये व्यूज़ का चक्कर है, और काश कि ये मेरी बात दुरुस्त हो जाए कि ये व्यूज़ का चक्कर ही हो और ये घर कभी भी ख़राब ना हो। लेकिन अब सिचुएशन बिल्कुल चेंज हो चुकी है। अब जो नया कंटेंट सामने आया, क्योंकि हमने तो कंटेंट पे बात करनी होती है, हमें गैब का इल्म तो है नहीं। अब कल कुछ और दिखाई दे रहा था, आज कुछ और दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है। आज रात को वो चाचू की वीडियो मैंने दोबारा जाके देखी और मैंने कहा मैं अपने घर के मर्दों को ज़रा हसन की बात सुनवाती हूँ, ताकि वो मर्द हैं, मर्द हज़रात को पता चल जाता है कि एक इंसान की बॉडी लैंग्वेज और उसकी बात करने का तरीका, कि क्या वाक़ई में ये सच बोल रहा है। तो जैसे ही वीडियो मैंने ओपन की, वीडियो चलाई, तो उसमें से वो बात ही कट कट कर दी गई थी जिसमें हसन ने ये कहा था कि मरियम 15 दिन के बाद ही अलग घर का मुतालबा कर रही है और वो उसकी डिमांड है कि या मुझे रखो या अपने घर वालों को रखो। तो वो बात वहाँ से एडिट करवा दी गई है। ये किसने उस पर इतना प्रेशर डाला कि उनको वीडियो को एडिट करना पड़ा? कौन है जो इनको इनके ऊपर मतलब किसका डर है हसन को? अगर बात की थी तो उस पर डटा रहता ना, फिर उसने वो वीडियो एडिट क्यों करवाई वहाँ से? और फिर उनको जो गंदे कमेंट्स आए हैं, उफ़ अल्लाह! मैं कहती हूँ अल्लाह मुआफ़ करे। बेशक बेजा ज़ुल्म सितम बर्दाश्त करना नहीं चाहिए। हमारा मज़हब भी यही कहता है कि बच्चियों को, अगर आप देखें कि बच्चियों के ऊपर ससुराल वाले बिला वजह ज़ुल्म सितम कर रहे हैं ना, तो आप अपनी बच्चियों को की साइड लें और उनके लिए कोई बेहतर फ़ैसला करें, ना कि उनको मतलब कि जहन्नुम में झोंक दें कि भई बस अब तुमने यही जीना है, यही मरना है, अब तुम्हारा वापसी का कोई ना रास्ता नहीं है। लेकिन यहाँ तो कोई, वो कहते हैं ना कि ऐसी चीज़ नज़र ही नहीं आ रही कि मरियम पे कोई ज़ुल्म सितम ढाए गए हों, मरियम ने कोई सास की 15-20 साल खिदमत कर ली हुई हो, सास राज़ी नहीं हो रही, नंदे राज़ी नहीं हो रही, शोहर जो है वो उससे कमाई भी खा रहा है और उससे काम भी करवा रहा है, तो बेचारी थक गई है, बेचारी बूढ़ी हो गई है खिदमतें कर कर के, ज़ुल्म सह-सह के, और अब वक़्त आ गया है कि उसको अलग घर का मुतालबा करना चाहिए या फिर ऐसे शख़्स को छोड़ देना चाहिए। यहाँ तो ऐसी सिचुएशन ही नहीं है। अभी तो जुमा-जुमा 8 दिन नहीं हुए, ये किस तरह के लोग हैं? इन्होंने शादियों को मज़ाक समझा हुआ है। क्या अब लड़कियाँ कमाने लग जाएँगी, तो उनकी हर जायज़-नाजायज़ मर्द नहीं मानेगा, मुतालबा जो भी होगा नहीं मानेगा, तो वो तलाक ले लेंगी। ऐसा तो नहीं होता ना। आज वो अलग घर की डिमांड कर रही है, कल वो कोई और डिमांड इससे भी बड़ी डिमांड कर देगी। अगर वो पूरी ना कर सका तो वो फिर रूठ के आके मैके बैठ जाएगी। तो इस बात पे आप लोग गौर करें। मैं ना मरियम के खिलाफ हूँ, ना मैं हसन के खिलाफ हूँ, ना ही मैं दोनों के हक में हूँ। मैं बिल्कुल हक और सच की बात करूँगी कि ये क्या चल रहा है, क्या ऐसा होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, ठीक है? और आप भी अपनी, मैं अपना मौक़िफ़ रख दूँगी, आपने अपनी राय का इज़हार करना है और वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ़ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं कहूँगी कि निकाह जो है ये एक अहम फ़रीज़ा है, ठीक है? ये सुन्नत है और शादी बहुत ज़रूरी है। एक तो अगली नस्ल के लिए कि हर कोई चाहता है हमारी आगे नस्ल परवान चढ़े, हमारा नाम लेवा कोई हो, हमें दुआएँ, हमारे लिए कोई औलाद ऐसी हो जो हमारे लिए सदका जारिया बने, ठीक है? इन सब बातों को आपने नोट रखना है। उसके बाद ये है कि औरत मर्द का जो साथ होता है ना, कहते हैं मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं, और ये ऐसा रिश्ता होता है कि हर रिश्ता आपको छोड़ के एक टाइम आता है कि बहन भाई अपनी ज़िंदगी में मगन हो जाते हैं, माँ बाप भी दुनिया से रुखसत हो जाते हैं। तो ये होता है कि मियाँ बीवी एक दूसरे के सहारे ज़िंदगी गुजार लेते हैं। और जो गैर शादीशुदा है, मर्द अगर शादी नहीं करता तो उसने सारी ज़िंदगी भाभीयों के हाथ का पका हुआ खाना है, उन्हीं की झिड़कें खानी है, उन्हीं से फिर मतलब कि उसकी ज़िंदगी क्या होगी आप बताएं ना। जो मतलब कि सारी ज़िंदगी औरत के बगैर कैसे कोई मर्द रह सकता है? नामुमकिन तो नहीं है, लेकिन ज़िंदगी मुश्किल तो है ना, क्योंकि ये फितरी अमल जो अल्लाह ताला ने एक निज़ाम बनाया, उसके अगेंस्ट जब हम चलेंगे तो हमारी ज़िंदगी मुश्किल तो होगी। इसी तरह औरत को भी सहारा चाहिए होता है। जब वो पैदा होती है उसका बाप उसका बनता है, सहारा भी बनता है, उसकी हिफाजत भी वो करता है, उसकी हर चीज़ का वो ज़िम्मेदार होता है, ठीक है? उसकी इज़्ज़त, आबरू, उसकी हिफाजत, उसकी तालीम, उसका सब कुछ, उसकी सेहत के मामलात, हर चीज़ वो बाप की ज़िम्मेदारी होती है। फिर भाई भी इन्हीं में आ जाता है, ठीक है? और उसके बाद शोहर होता है, फिर बेटा होता है। औरत के लिए तो ये 4 मर्द बहुत ज़रूरी हैं और यही फ़ितरत है, यही खुद निज़ाम है, यही अल्लाह ताला ने, और अल्लाह यहाँ तक ये फ़रमाया गया कि जब ये 4 मर्द जिनका मैंने नाम लिया, बाप, भाई, शोहर और बेटा, जब वो बेशक कितने भी नेक हुए, वो जन्नत की, अगर अल्लाह ताला उनको बख्श भी दिया गया ना और वो जन्नत की तरफ जब जाने लगेंगे तो अल्लाह ताला उनको
बुला के ये फरमाएगा कि भाई अभी तुम हिसाब बाकी है। और जो औरतें उसकी सरपरस्ती में थीं उनका हिसाब भी उन मर्दों ने देना है, कि अगर बहन भाई की सरपरस्ती में थी तो भाई ने उसका भी हिसाब देना है, बेटी बाप की सरपरस्ती में थी तो बाप ने देना है, शोहर की सरपरस्ती में थी बेटे की, तो ये सारे मर्द जो हैं सिर्फ बेचारे अपना हिसाब किताब नहीं देंगे, उनके ऊपर उन तमाम औरतों का भी हिसाब लिया जाएगा जो उनकी सरपरस्ती में होंगी। तो जो भी औरत गुनाह का काम करती है वो सिर्फ अपने लिए जहन्नम का गड़ा नहीं खोती, वो अपने इन 4 जो मर्द उसके साथ जुड़े हुए हैं उनमें से किसी की सरपरस्ती में भी है ना वो, तो उन सबको भी अपने साथ जहन्नम में लेके जाएगी। तो ये बड़ा नाजुक मामला है। सिर्फ इसको आप दुनियादारी के लिहाज से मत देखें कि मरियम पैसा कमाती है तो अब मरियम जो है वो कुछ भी करती रहे। और मतलब कि आप लोगों ने बहुत ही ज़्यादा मतलब जो कल कमेंट्स आए ना उससे मुझे ये लग रहा था आपकी हमदर्दियाँ टोटली मरियम के साथ हैं। आप मुझे ये बताएं, आप अपनी बेटी का रिश्ता करते हैं तो क्या, चलें बहुत ज़्यादा आप छानबीन नहीं करते, कुछ ना कुछ तो आप मतलब आपकी बातचीत होती है ना, कुछ ना कुछ तो आप को पता होता है कि घर में कितने लोग हैं, कैसे रह रहे हैं, क्या इनका खाना पीना है, किस तरह का इनके घर के माहौल है, हालात हैं। एवं तो उठा के अपनी बेटी नहीं ना दे देते। तो मरियम तो माशाल्लाह खुद मैच्योर थी, समझदार थी, और वो ऐसी बंदी है जिसने अपने भाइयों तक को अपने रिश्ते में इन्वॉल्व नहीं किया। अपना रिश्ता उसने टोटली अपनी मर्जी से किया है, और ऐसा हो नहीं सकता कि उसको इनके घर के तमाम हालात का पता ना हो। यही बात शाहिदा ने की है। शाहिदा बेचारी ने तो यही कहा है कि भाई हमने उसके साथ क्या गलत किया, उस घर से उसकी जान छुड़ाई। जान छुड़ाई का क्या मतलब है, आप सोचें ना, उसने ये क्यों अल्फाज यूज़ किए। उसका मतलब है कि मरियम खुद चाहती थी कि मैं इस घर से जान छुड़ाना चाहती हूँ, तुम लोग मेरा कहीं रिश्ता करवा दो। और उन्हें उन पर बहुत ज़्यादा एतमाद था। मरियम को अपने भाइयों पर आज जिनकी कहने पे आके बैठी हुई है, माँ के गोडे के साथ लग के, अपनी अम्मा ने शायद दी है ना, उसकी माँ को तो कोई परवाह नहीं है, बहनें शूट करवा रही हैं, पोलर जा रही हैं, अम्मा खी कर रही है पोलर में बैठ के। तो इससे साफ ये बात साबित होती है कि वो बिल्कुल भी मरियम का घर बसने नहीं देना चाहती। वो चाहती ही नहीं है कि मरियम अपने घर जाए, वो चाहती ही नहीं है कि इस बंदी का घर बसे। उसने शादी तो अपनी मर्जी से कर ली, लेकिन अब वो बेअकल जाहिल लड़की, जैसे पहले अपनी सहेली के कहने पे आके रिश्ता किया ना, ऐसे ही अब अपनी माँ और बहनों के कहने में आके अपना घर तबाह बर्बाद करने वाली है। अब वो कह रही है कि मैंने क्या गलत किया। वो कहती थी मेरी इस घर से जान छुड़ाओ, हमने उसका रिश्ता कर दिया। फिर वो पूरा 1.5 साल उससे बातें करती रही, होने वाले शोर से मिलती रही, सारा कुछ करती रही। उसको सारा पता था कि हसन के क्या हालात हैं, हसन के घर की, हसन क्या काम करता है, जॉब करता है, सारा उसको पता था। ठीक है, निकाह नामे पे साइन करने से पहले उस बंदी को इनके घर की हर चीज़ का पता था। यहाँ तो देखें एक हफ्ते में ही लड़का लड़की एक दूसरे को सब कुछ बता देते हैं अपने बारे में कि हमारे घर में ये हो रहा है वो, यहाँ तक कि रिश्तेदारों की भी तफसील एक दूसरे को दे देते हैं कि फलां से जलता है, फलां से प्यार करता है, फलां से हमारे ताल्लुकात अच्छे हैं। तो ऐसे कैसे हो सकता है कि मरियम साहिबा को ये पता ना हो कि उस घर में मैं सर्वाइव कर सकूंगी या नहीं। या फिर मरियम ने पहले क्यों नहीं ये डिमांड की निकाहनामे पे साइन करने से पहले कि मुझे अलग घर में रहना है। और ये रिश्ता टोटली ही लालच की बुनियाद पे जोड़ा गया जी। यहाँ से भी लालच था, लड़की मैरिड थी और इसको कोई नहीं रिश्ता मिलना था, उम्र भी इसकी ज़्यादा हो गई थी, पहले शोर से भी इसके बच्चे नहीं थे। ये मैं बातें करना नहीं चाहती थी, लेकिन अब हालात ऐसे हैं, क्योंकि मैं किसी की भी कमज़ोरियाँ यहाँ पे गिनवाने के लिए नहीं आई, मैं सिर्फ आपको सच बताने के लिए आई। क्योंकि हर इंसान को अपनी कमियों पे, अपनी कोताहियों पे नज़र रखनी चाहिए, ठीक है। फिर सामने से लड़के का भी कोई ना कोई मसला होगा, या तो वो अच्छा कमाता नहीं होगा, कोई ना कोई तो है, वरना कोई भी इतनी एज की औरत से शादी नहीं करता, जो सही बात है। ये रिश्ता बेजोड़ है, ये बिल्कुल टोटली बेजोड़ रिश्ता है, और ये रिश्ता लालच की बुनियाद पे किया गया है। मरियम साहिबा को लगता था कि शायद हसन साहब जो हैं वो थोड़े से हैसियत में हमसे कम है, तो मैं इसको दबा लूँगी, और मैं क्योंकि एक औरत हूँ मैच्योर, तो उसको अपने इशारों पे चला लूँगी, बच्चे की तरह मैं उसको ट्रीट करूँगी, और कर भी रही है। मैंने हमेशा ही वीडियो में देखा है, जैसे वो आया ममना उसको जूस देने लगी है, उसने अभी बेचारे ने आगे हाथ बढ़ाया ही नहीं, और वो कहती है ये नहीं पीता। हर मामले में उसको अब उसके ऊपर अपनी मर्जी मुसल्लत कर रही है, और लग ही नहीं रहा कि ये इसका शोहर है, ऐसे लग रहा है जैसे इसका बच्चा है। तो जितनी वीडियोस आई हैं मादरत के साथ, उसमें ये चीज़ नोट की गई, लेकिन हमने कभी कोई नेगेटिव बात नहीं की। हमने मरियम के अगेंस्ट जब से इसकी शादी का मामला शुरू हुआ है बात नहीं की। क्यों? कि हम चाहते थे कि ये अपना घर बसाए, ये अगली ज़िंदगी में खुश रहे, और हम नहीं चाहते थे कि ये अपनी भाभीयों और भाइयों के रहम करम पर रहे। और हमने इतनी दुआएं की इसके लिए इतनी पॉजिटिव वीडियोज़ बनाई कि मतलब आज तक शायद ही हमने किसी इन्फ्लुएंसर के लिए के हक़ में इतनी पॉजिटिव वीडियोस बनाई हो जितनी हमने मरियम के लिए बनाई। और इतनी दुआएं। इसकी फैमिली इस शादी में बिल्कुल भी खुश नहीं थी, स्पेशली इसकी माँ। ठीक है, आयशा ने फिर भी कुछ बाद में हसन की झूठी मुठी पता नहीं तारीफ़ें की या वल्लाह आलम क्या। अब आप ये देखें, जिस दिन से इसकी माँ इसके घर में गई है, पहले मरियम फिर भी सही थी, उसने कमरा भी सेट कर लिया, जो भी किया, एसी भी लगवा लिया। उस दिन के बाद मरियम साहिबा घर आके बैठ गई हैं। आखिर कोई तो चक्कर है ना। आप मुझे ये बताएं, आपकी बेटी जिस पे कोई जुल्म सितम नहीं हो, जिन पे जुल्म सितम हो रहे हैं ना, मैं उनकी बात नहीं करूंगी,
جن کے ساتھ سسرال میں ناانصافی ہوتی ہے نا کسی قسم کی بھی، نندوں، ساس سسر یا شور دیور کی طرف سے، ان کے بارے میں بات نہیں کر رہی میں، اس کی بات کر رہی ہوں جن کے اوپر کوئی ظلم و ستم نہیں ہوتا، جو اپنی مرضی کی مالک ہیں، اپنی نیند اٹھتی ہیں، اپنی نیند جاگتی ہیں، اپنا کام کرتی ہیں، کہیں آئیں جائیں کھائیں پئیں، انہیں کوئی روک ٹوک نہیں ہے، اور وہ ماں کے گھر آ کے بیٹھ جائیں صرف یہ ضد لگا کے کہ بھئی میں تو ابھی بس 20 دن بہت ہوتے ہیں میں نے رہ لیا سسرال کے ساتھ، اب میں نے الگ رہنا ہے، تو کیا وہ ماں سیانی ہوگی جو اپنی بیٹی کو کہے گی کہ ہاں بیٹی تو نے ٹھیک فیصلہ کیا، بس بیٹھ جائے ادھر جب تک تجھے وہ الگ گھر نہیں لے کے دیتا؟ بتائیں نا مجھے آپ، کیا وہ ماں عقل مند ہوگی؟ تو مریم کی ماں تو یہی کر رہی ہے نا، مریم کی ماں نے تو اس کو گھر میں بٹھا لیا ہے، اس کو لقمے اپنے ہاتھ سے کھلا رہی ہے، اس کو شاباش دے رہی ہے کہ بڑا اچھا تم نے کام کیا ہے، صحیح ساس کو جو ہے نا ناکو چنے چبوائے ہیں، اور جنہوں نے رشتہ کروایا ان کے منہ پہ صحیح لانتے پڑوا رہی ہو، بتائیں نا۔ اب یہ رشتہ مجھے نہیں لگتا کہ اللہ کرے یہ رشتہ چل جائے، اگر حسن جھک گیا تو یہ رشتہ چلے گا، میں آپ کو 110% یہ بات گارنٹی کے ساتھ کہہ رہی ہوں، اگر حسن نے کمپرومائز کر لیا، حسن جھک گیا تو یہ رشتہ چلے گا، اگر حسن نہیں جھکتا تو یہ رشتہ نہیں چلے گا، ٹھیک ہے؟ اور یہ رشتہ لالچ کی بنیاد پر ہی کیا گیا، جیسے میں نے کہا کہ اس نے بھی دیکھا کہ کماؤ لڑکی ہے، لڑکی تو خیر نہیں ہے اماں ہے، دیکھا غریب ہے دب کے رہے گا، تو باقی آپ نے کہا گروسری مریم، مریم تو کسی کو 1 روپیہ نہ دے اپنے پلے سے، مریم تو ایسی چیز ہی نہیں ہے کہ وہ کسی کو اپنا پیسے پہ نظر رکھنے دے، تو یہ تو آپ بات بھول ہی جائیں کہ حسن اور اس کی فیملی اس کا پیسہ اڑاپ کرنا کرے گی، کیونکہ یہ وہ چیز نہیں ہے کہ کسی کو اپنا پیسہ اڑاپ کرنے دے گی، نہ نہ نہ، بالکل نہیں۔ ہاں ان کی نیت سے میں واقف نہیں ہوں، ان کی نیت ہو سکتا ہے ہو اسی نیت پہ اسی لالچ میں انہوں نے شادی کی ہو، کیونکہ ٹوٹلی رشتہ لالچ پہ جو ہے یہ کیا گیا ہے، تو وہ الگ بات ہے۔ اب لیکن جو کل حسن نے اسٹیٹمنٹ دی تھی اس سے مجھے نہیں لگا کہ اس کو کوئی لالچ ہے، اگر وہ لالچی ہوتا تو وہ بالکل بھی سوشل میڈیا پہ آ کے یہ نہ کہتا کہ مریم الگ گھر کی ڈیمانڈ کر رہی ہے، وہ خاموش رہتا، کیونکہ اس کو یہ ہوتا کہ نہیں بھئی اب رشتہ ہو گیا شادی ہو گئی ہے تو لالچ پہ کی ہے، ظاہری بات ہے تو اب نبھانی ہے، اگر وہ لالچی ہوتا تو مجھے نہیں لگتا کہ اس معاملے میں وہ لالچ کر رہا ہے کہ نہیں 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 اب پیسے والی لڑکی ہے اس کو ہاتھ سے نہیں جانے دینا، سونے کا انڈا دینے والی مرغی ہے، تو حسن کا بڑا فیملی بیک گراؤنڈ بڑا مضبوط ہے اور اس گھر میں بڑوں کی بہت چلتی ہے جو میں نے دیکھا ہے نا، اور دوسری طرف مطلب کہ آپ دیکھ لیں سارے اپنی منمانی کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہاں پہ عائشہ اپنی مرضی کی مالک ہے، آمنہ اپنی مرضی کی مالک ہے، مریم اپنی مرضی کی مالک ہے، لیکن جہاں پہ سسرال کو ناکے چنو چبوانے ہوں وہاں پہ یہ سارا کنبا اکٹھا ہو جاتا ہے۔ اب بہنیں بھی اس کی ہمدردی میں اس کے ساتھ مل گئی ہوں گی، اماں بھی مل گئی ہے اور اپنا مطالبہ پورا کروا کے ہی دم لیں گی جیسے آمنہ نے کیا تھا۔ آمنہ نے بھی اپنی اماں کے گھر ہی ڈیرے لگائے تھے شادی کے بعد، اور وہ تب گئی تھی جب عمیر نے اس کو الگ رہائش دی تھی، تو یہ بھی وہی ٹرک آزما رہی ہے اور یہ ماں اور بہنوں کی شے پہ آزما رہی ہے، بھائیوں کا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے، اور یہ نہیں جائے گی جب تک حسن اس کو الگ گھر نہیں لے کے دے گا۔ اس نے سب کے نمبر بلاک کر دیے ہیں، شاہدہ کے مطابق کسی سے بات نہیں کر رہی، کیونکہ اس کو بڑی پکی پٹیاں پڑھا دی ہوئی ہیں اماں نے کہ تم نے اب بات نہیں کرنی، وہ خود آئیں گے چل کے یہاں آئیں گے، یہاں بیٹھیں گے، ہمارے گھٹنے ہمارے سامنے ٹیکیں گے، اس کے بعد ہم تمہیں رخصت کریں گے، اور وہ بھی الگ گھر میں جیسے آمنہ گئی تھی۔ تو یہ تو تاریخ گواہ ہے کہ یہ اسی طرح کی حرکتیں کرتی ہیں، ان کی بہن نے پہلے بھی ایسی کی ہیں، اور دوسری طرف یہ ایسی گندی سڑیل نندے ہیں کہ بھابھی جو الگ ہوئی ہے وہ الگ تو نہیں ہوئی، جرمنی گئے ہیں چلیں، یہاں پر تو وہ الگ نہیں تھی، تو ابھی تک ان کی چیخیں آسمانوں تک جاتی ہیں ہمارا بھائی چھین کے لے گی، ہمارا بھائی چھین کے لے گی، ہماری امی بیچاری کیلی رہ گئی، ہماری شرم سے ڈوب مرنے کا مقام ہے عائشہ، آمنہ اور اس کی ماں اور مریم کے لیے۔ میں کہتی ہوں چلو بھر پانی میں ڈوب مرو، تم لوگوں کے دورے میں آ رہے ہیں، تم لوگ چاہتی ہو کہ شادی کے 15 دن بعد ہمارے شوہر ہمیں لے کے الگ ہو جائیں، اور جب تمہارے بھائی الگ ہونے کی بات کرتے ہیں تو تم رو رو کے لوگوں سے ہمدردیاں حاصل کرتی ہو، اور میں ان لوگوں پہ حیران ہوں، جب سمینہ لے کے گئی تھی شوہر کو تو آپ نے ان کو بیچارہ بنایا تھا، ان کو کہا تھا اوئے ہوئے بیچاری بیمار ماں کو چھوڑ کے چلا گیا، تو کیا حسن کی ذمہ داری نہیں ہے؟ اس گھر کا وہ بڑا بیٹا ہے، اس کی ماں، اس کی بہنیں، اس کا بھائی، کیا اس کی کوئی ذمہ داریاں نہیں ہیں؟ یہ بھی تو سوچے نا، یا تو اس گھر میں اس بندی پہ ظلم و ستم ڈال، اگر شریعت نے اجازت دی ہے عورت کو الگ رکھنے کی، اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، کیا شریعت صرف ان کے لیے ہی ہے، ان کی بھابھیوں کے لیے نہیں ہے؟ آپ یہ بھی تو سوچے نا۔ اب میں تو یہاں کہوں گی حسن کو کہ تم نے اگر بات کی تھی تو ڈٹے رہتے، اب پھر تم ڈر گئے ہو، تم نے ویڈیو کو ایڈٹ کروا دیا ہے وہاں سے، کیونکہ ظاہری بات ہے پچھلے انہیں ڈنڈا دیا ہوگا تمہیں بھی کہ بھئی خبردار جو مریم کا نام تم نے لیا تو ہم تمہاری ایسی کی تیسی کر دیں گے۔ یہ سوشل میڈیا کی عورتیں ہیں، یہ عام خواتین نہیں ہیں، جیسے تم لوگوں نے اپنے گھر کی وہ دوسری کیا کہتے ہیں بلال کی بیوی چلی گئی تو اس پہ زیادہ تبصرے نہیں ہوئے کیونکہ وہ سوشل میڈیا پہ نہیں تھی، لیکن اب یہ تو تمہاری گلے کی ہڈی بن گئی ہے، تم نے مریم سے شادی کی، تمہاری جان اب جو ہے نا اتنی آسانی سے تمہاری جان خلاصی نہیں ہونے والی حسن صاحب، یا تو اس کے سامنے گھٹنے ٹیک دو، ٹھیک ہے، یا پھر ٹاٹا بائے بائے، جس لالچ کی جو لالچ تمہارے ذہن میں تھا نا کہ بیوی کماؤ آئے گی تو کوئی فائدہ مجھے بھی ہوگا، وہ تمہیں حاصل نہیں ہونے والا۔ یہ وہ عورتیں ہیں جو اپنی منمانی کرتی ہیں، یہ وہ عورتیں ہیں جن کی مرضی کے مطابق مرد زندگی گزارتے ہیں، یہ وہ عورتیں نہیں ہیں جن کی جو اپنے مردوں کی پسند سے زندگی گزارتی ہیں یا ان کے مطابق زندگی گزارتی ہیں۔ آمنہ کو دیکھ لیں، اس کا شوہر کٹ پتلی، اس کے اشاروں پر ناچنے والا، ٹھیک ہے،
اور اس کے بعد مومنہ کا دیکھ لیں، کٹپتلی علی اس کے اشاروں پر ناچنے والا، اس کے بعد اب مریم دیکھ لیں، اس کا بھی یہی حال ہے، اور ادھر وہ آصفہ فیملی کے بھی ایسے ہی ہے جی، وہ آصفہ اور اقرا جو ہے وہ ہر کسی کو انگلیوں پہ نچاتی ہیں، اور جتنی بھی انفلوئنسرز یوٹیوبرز ہیں نا سب ہی ایسی ہیں، سب ہی ایسی ہیں، سب ہی چاہتی ہیں کہ بھئی ہم لاکھوں کماتی ہیں تو ہمارے شوہر ہماری انگلیوں پر ناچیں، جتنے ناچ رہے ہیں ان کے گھر صحیح چل رہے ہیں، مریم پرویز ہو، میمونہ مسلمہ ہو، فاخرہ خانم ہو، راشدہ خانم ہو، جتنی بھی ہیں، جتنی ٹوٹلی سب کی سب، ٹھیک ہے، جو ڈجو بنے ہوئے ہیں جن کے منہ میں زبان نہیں ہے، وہ عورتوں کی وہ کیا کہتے ہیں، نتاشا وقاص کو دیکھ لیں، شور کی ویکس تک وہ کر دیتی ہے سب کے سامنے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ مریم یہاں پہ بڑی بیچاری ہے؟ نہیں، اس نے تو ہر کسی کے نمبر ہی بلاک کر دیے ہیں، مطلب لڑکی والے ڈرتے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ کوئی ایسا مسئلہ ہو کہ بھئی ہماری بیٹی کا گھر خراب ہو جائے، یہاں پہ لڑکے والے ڈر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو غلطی کس کی ہے؟ دونوں طرف سے ہے، لالچ پہ مبنی رشتہ جو ہے وہ زیادہ دیر ویسے چلتا بھی نہیں ہے، اور اگر رشتہ چلانا ہے تو پھر جو پاورفل پارٹی ہوتی ہے اس کا کہنا ماننا پڑتا ہے۔ آج مریم نے ایک ڈیمانڈ رکھی ہے الگ گھر کی، کل پھر کوئی اور رکھ دے گی، پھر کوئی اور رکھ دے گی، پھر کوئی اور رکھ دے گی، تو حسن کو تو کٹ پتلی بن کے رہنا پڑے گا، اگر کٹ پتلی بن کے رہ سکتا ہے تو اس رشتے کو آگے چلا لے، ورنہ پھر گالیاں تو ہر صورت حسن کو ہی پڑنی ہے، ہر صورت حسن کو ہی پڑنی ہے، جو بیوی 15 دن بعد ہی اپنے شور کے اوپر لانتے پڑوا رہی ہیں، اور یہ وہ بہنیں ہیں جنہوں نے بھائیوں کو لانتے پڑوائی ہیں، تو شور کیا چیز ہے ان کے آگے؟ یہ کسی ٹائم بھی کسی کو ہیرو بنا سکتی ہیں، کسی ٹائم بھی کسی کو زیرو بنا سکتی ہیں، انہوں نے اپنے بھائی بلال اور علی کو خسرا بلوایا، عمیر کو انہوں نے ہیرو بنایا، بلال گیا اپنی بیوی کے ساتھ، حالانکہ اس کی بیوی خدمت گزار ہے، اس کے مطلب کہ بلال کی مرضی کے مطابق وہ زندگی گزار رہی ہے، ایسا نہیں ہے بلال اس پہ اپنی مرضی مسلط کرتا ہو، اس کے باوجود بھی یہ بلال کو انہوں نے ہجڑا بنا دیا، بیوی کا غلام بنا دیا، بیوی کا وہ بنا مطلب کہ بیوی کے اشاروں پہ ناچنے والا، یہ وہ عورتیں ہیں، اور یہ 3 عورتیں ایسی 4 بلکہ اب تو ان کی ماں بھی ان کے ساتھ، بلکہ پہلے بھی ماں تھی، میں ایسی سمجھتی تھی کہ آنٹی انوسینٹ ہے، آنٹی تو بڑی چلاک نکلی ہیں، آنٹی نے تو 15 دن میں ہی بیٹی کو کیا کہتے ہیں کہ گھر بٹھا لیا، آنٹی کے اندر خوف ہی نہیں ہے کہ ایک میری بیٹی پہلے کواری بیٹھی ہوئی ہے، میری زندگی کا بھروسہ نہیں ہے، کل کو بھائیوں کے سہارے یہ کیسے زندگی گزاریں گی، بھابیاں پتہ نہیں اچھا سلوک کریں گی، وہ اتنی نہ ڈر عورت ہے، وہ جو شادی ہوئی تھی اللہ اللہ کر کے اس کی شادی ہوئی تھی، اس شاید ٹھیک کہہ رہی ہے نا، پہلے کہتی تھی میری جان چھڑواؤ ان سے، اور اب مریم صاحبہ کو ماں نے نا وہ کہتے ہیں کُلا منہ دکھانا ہے، وہ دکھایا کہ آج میری تھی کر لواں گے اسی تینوں رکھ لواں گے، تو پہلے جس کو کمرے میں جگہ نہیں ملتی تھی، الماری میں کپڑے رکھنے کی جس کو جگہ نہیں ملتی تھی، سوچے نا آپ، تو اب جب سب کچھ ملے، عزت ملی، رسپیکٹ ملی، شوہر ملا، اور شوہر بھی جو مطلب کہ زیادہ تر مریم کی سن رہا ہے، مریم کے اشاروں پہ ہی چل رہا ہے، تو جناب کے مزاج جو ہیں آسمانوں پہ جا لگے ہیں، اوقات سے بڑھ کے جب کسی کو مل جاتی ہے نا عزت، رسپیکٹ، مال دولت، وہ ہضم نہیں کر پاتا، تو مریم کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے، مریم صاحبہ مائکے میں تھیں تو مائکے سے جان چھڑانا چاہتی تھیں، اب شادی ہوگی ہے تو اب سسرال سے جان چھڑانا چاہتی ہیں، تو ایسی عورتوں کو کہیں بھی چین نہیں آتا، ایسی عورتیں کہیں بھی خوش نہیں رہ سکتی، یہ ایسی عورتیں ساری زندگی در در کے دھکے ہی کھاتی ہیں، جس نے اپنے شوہر کی قدر و عزت نہیں کی، شوہر کی، اب میں کیا کہوں، لوگ کہہ رہے ہیں جی اس نے اپنی بیوی کی، تو وہ بیچارہ کیا کرے، اس نے تو یہی بتایا نا کہ وہ الگ گھر کی ڈیمانڈ کر رہی ہے اس لیے ناراض ہو کے گئی ہے، اور پھر اس سے ویڈیو بھی ایڈٹ کروا دی ہے کہ بھی تم کون ہوتے ہو یہ بات میڈیا پہ، کیونکہ ان کو اندازہ نہیں تھا، یہ نا پہلے شور کی اس کو عادت تھی کہ وہ بیچارہ تو سامنے آیا ہی نہیں، اس نے تو کوئی بات ہی نہیں کی، اس کا کوئی موقف ہی سامنے نہیں آیا کہ مریم نے اس سے علیحدگی کیوں اختیار کی تھی، لیکن اس نے تو آ کے بتا دیا جس کا ان کو اندازہ نہیں تھا، اور اب پھر ویڈیو کو ایڈٹ کروا دیا، اب جی بات نہیں سن رہی، شاہدہ کہہ رہی ہے بات سنیں گی شاہدہ، آپ ان کے گھٹنوں میں جا کے بیٹھو، کیونکہ آپ کی غلطی ہے، آپ نے لالچ میں آ کے شادی کی، اب خمیازے بھگتو، ان کے گھٹنوں میں جا کے بیٹھو، اس کی ماں کی منتیں کرو، عمیر کی، آمنہ کی، عائشہ کی منتیں ترلے کرو، پھر وہ آئے گی اور پھر اس کو الگ گھر لے کے دو، تو پھر یہ بسے گی، آپ کو پتہ نہیں تھا پہلے کہ یہ اس طرح کی ہے، یہ اس طرح کی عورتیں ہیں کہ یہ گھر نہیں بناتی، آپ لوگوں نے کیا دیکھ کے مریم کا رشتہ لیا، آپ کو کیا ضرورت تھی اس پہ ترس کھانے کی، اور کیا مریم ننھی منی کاکی تھی، 45 سال کی عورت ہے وہ، جو اتنی ہمدردیاں آپ اس کے ساتھ کر رہے ہیں نا، آپ یہ سوچیں کہ وہ ننھی کاکی نہیں ہے، اب اس کے پاس دوسرا چانس نہیں ہے کہ بھئی اب اس سے بھی طلاق لے لے گی تو آگے اور شادی ہوگی، ٹھیک ہے، ذرا ان باتوں پہ بھی غور کریں، جو سب لوگ حسن کو لانتے دے رہے ہو نا اور مریم کو اپنے سر چڑھا لیا ہے، تو کل کو آپ مریم کی کفالت کرو گے، کل کو آپ مریم کو اپنے گھر میں رکھو گے، جو مریم کو اتنا آپ چڑھا رہے ہو، کیا کسی ہر عورت کو مرد کے تحفظ کی ضرورت نہیں ہوتی، کیا بھائی پھر سارا بنتے ہیں، آج تک آپ نے دیکھا ہے کوئی لاکھوں میں 1-2 بھائی ہوں گے جو اپنی بہنوں کا سارا بنتے ہیں، اکیلی عورت کا کیا حال ہوتا ہے، کسی بھی معاشرے کی وہ عورت ہو، آپ سوچیں نا، شادی ہوئی تھی، ہم دعا کر رہے تھے اللہ اس کی گود ہری کرے، اللہ اس کو خوشیوں سے نوازے، اپنے شوہر کے ساتھ خوش رہے، اور ایک دن ابھی اس نے اپنے ہاتھ سے اپنے شوہر کو ناشتہ تک نہیں بنا کے دیا اور الگ گھر کی ڈیمانڈ کر دی، آپ مجھے بتائیں جو اس کی خیر خواہی کر رہے ہیں، آپ کے گھر کی بہویں اگر اس طرح کریں تو کیا آپ ان کو راتوں رات الگ کر دیں گے؟ حالانکہ اس کا مطالبہ جائز ہے، لیکن جائز مطالبے کو منوانے کے لیے بھی کوئی طور طریقے ہوتے ہیں، آپ کے گھر آئی بہو 15 دن بعد آپ کے بیٹے کو کہے کہ مجھے الگ گھر لے دو، تو آپ پھر جو اس کی حمایت کر رہے ہیں میں ان سے سوال کر رہی ہوں، ٹھیک ہے، تو اس کا جواب ضرور دینا، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔